أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حضور السيد السرکار مالک و مابار حضرات کے لیے آل نبی اولاد نبی حضور اکبر تمام مہمانوں کے حق میں حضور دعائیں خیر کی توفیق کی سرکار کی دعائیں کے ساتھ رکھ کے مولا سب کی تمام تکلیف بڑی چاہیے وہ کھانے باتیں حضور جسم میں تکلیف دینے والی مولا جتنی بھی چیزیں سرکار تمام مہمانوں کو تمام تکلیفوں کو پریشانیوں کو اللہ بیماریوں کو زیادہ دونوں کو مصیبتوں کو حضور بندشوں کو حضور آپ کے دربار میں آپ کی زبان میں آپ کے سراج میں مولا قبضے کر کے مولا کھینچ کر مولا زلا کو ختم فرماؤ یا علی یا عالم پناہ حضور کا تعوذ بلا ذل حسنی حسین شاور پر جائیں گا چاہیے میری دوبے علی نبی اولاد حضور میں آپ کا بچہ آپ کے والا آپ کے اولاد آپ کے دربار میں دعائیں خیر کرتا ہوں کہ یہ دن سرکار میری دعا کی لاز رکھے مولا تمام کی تمام تکلیفوں کو پریشانیوں کو بلا بیماریوں کو جادو ٹونوں کو مصیبتوں کو بندشوں کو مولا ختم فرما دو مولا رہنمائی ہو مولا حافظ روائی ہو مولا علم پناہی ہو یا علی یا علم پناہ حضور جل جلالہ البلا جل حتمی مل حسین شہر پر جائے گزرات آل نبی اولاد علی مولا یہ وقت کرم ہے مولا تمام غلاموں پہ کرم فرما دیجیے مجدنی فیض و عطا کل نیک ایمان مدد اے علی ابن علی حضرت سید الامیر آثار مدد مولا آپ آل نبی حضور آپ اولاد علی حضور ان کی تمام سب کی تمام پریشانیوں کو بلا زیادہ بیماریوں کو آپ کے دراغوں میں مولا پوری طرح سے کھینچ کر زلا کے ختم فرما دو حضور آپ کے دربار میں میرے ہاتھ کے سکری میرے مہمان حضور آپ کے دربار میں جو چراغ وغیرہ جلا دے دعا کروانے علاج کروائے چاہیے سرکار سب کو سپاہی کا عملہ دہ فرما دو حضور سب کے چراغوں کو مولا قبول فرما کے تمام پریشانیوں کو ختم فرما دو سید الامیر سرکار یہ وقت کرم ہے مولا سب کے کرم کو منا دو Gracias.